فخر صلی علی فاطمہ فاطمہ فخر صلی علی فاطمہ فاطمہ مطلب بہت آسان ہے آپ میرے ساتھ پڑھیں فخر صلی علی فاطمہ فاطمہ آواز نہیں آ رہی فخر صلی حسن بھائی فاطمہ دوبارہ پڑھیں سب مل کے جشن فخر صلی علی ایوریون ٹوگیدر مصطفیٰ نے کہا فاطمہ صلی علی فاطمہ مصطفیٰ نے کہا فاطمہ اور جو علی سب کی مشکل کشائی کرے جا رہا ہوں جو علی سب کی مشکل کشائی کرے جو علی سب کی مشکل کشائی کرے اس کی مشکل کشائی فاطمہ اور پہلے فیضہ سمجھ کی کوشش کرو پہلے فیضہ سمجھنے کی کوشش کرو پہلے فیضہ سمجھنے کی کوشش کرو بعد میں سوچنا فاطمہ واہ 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 جیو بھائی جیو فاطمہ میرا پسندیدہ شعر ہے کہ ہر بھی کہتا گئے سجدوں میں شام و سحر ہر بھی کہتا گئے سجدوں میں شام و سحر فاطمہ شکریہ اور کچھ بھی کرنے سے پہلے علی نے کہا کچھ بھی کرنے سے پہلے علی نے کہا کچھ بھی کرنے سے پہلے علی نے کہا ارے دیجئے مشورہ فاطمہ
فاطمہ فاطمہ صلی علی فاطمہ فاطمہ فخر صلی علی فاطمہ فاطمہ اور ماتمی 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 کے لیے شعر ہے ماتمی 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 شہ کے ماتم میں مصروف ہے ماتمی ماتمی تو چاروں ماتمی شہ کے ماتم میں مصروف گئے ماتمی شہ کے ماتم میں مصروف گئے ارے دیر گی گئے دعا حیدر حیدر نعرہ حیدری یا علی یا علی مدد حق حیدر دے رہی گے دعا فاطمہ فاطمہ فخر صلی اللہ فاطمہ فاطمہ صلی اللہ فاطمہ فاطمہ اور بس یہ کہہ کر بچھاتا ہوں فرش عزا سب مل کے اپنے ساتھ بولے سفر کیجئے گا کہ بس یہ کہہ کر بچھاتا ہوں فرش عزا بس یہ کہہ کر بچھاتا ہوں فرش عزا بس یہ کہہ کر بچھاتا ہوں فرش عزا ہر مجھ کو دیں گی سلا حیدر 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 یا علی فاطمہ فخر صلی اللہ فاطمہ فاطمہ اور دیر ہی رسول کیا مصرع ہے کیا مصرع ہے آخری سفر تک کے دیر ہی رسول خدا کو شفا یہ میں ریکارڈنگ میں نہیں پڑھا کہ دیر ہی گئے شیخ صاحب دس از ٹرو رائٹ دس از ان ہسٹری دیر ہی گئے رسول خدا کو شفا دیر ہی گئے رسول خدا کو شفا ارے صرف تیری رضا اللهم صل على محمد وآل محمد ہے رسول خدا کو شفا دے رہی ہے رسول خدا کو شفا صرف تیری رضا صرف تیری رضا واہ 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 فخر صلی علی فاطمہ فاطمہ فخر صلی علی فاطمہ فاطمہ صلی علی فاطمہ فاطمہ اے مقصر اے مقصر یہ قرآن سے پوچھ لے اے مقصر یہ قرآن سے پوچھ لے اے مقصر
یہ قرآن سے پوچھ لے کا کن کا مطلب ہے کیا. فاطمہ فاطمہ فخر صلی علی فاطمہ فاطمہ اللهم.